चुकी होगी, आपके अंदर कुछ करने का ना कोई इंथुसियाज्म होगा, ना आप आगे बढ़ना चाहेंगे। क्यों? क्योंकि मायूसी आपके अंदर उतर चुकी होगी। और जब आप इस चीज को देखेंगे और बाहर जाके बात करेंगे तो क्या होता है, आप हमेशा नेगेटिव कहते हैं, भाई आज फलानी जगह ये हो गया, फलाना ये हो गया, और उस प्रोसेस में यू लॉस्ट योर बिगेस्ट एसेट। दोस्तों, मैं सिर्फ अपनी प्रैक्टिस आपके साथ शेयर करता हूं, बाकी आपकी चॉइस है, आप इसको करना चाहें करें, वरना जैसे आप करें। मैंने गुज़श्ता 10 से 12 साल के अरसे में मैंने 2 काम किए। नंबर 1, ड्राइविंग टाइम को मैंने अपने लर्निंग टाइम में ट्रांसफॉर्म कर लिया। जो लोग आप में से ड्राइव करके आते हैं, आपको कितने घंटे लगते होंगे यहाँ पे आते हुए? ऑन एन एवरेज आप 2 घंटे तो लगाते हैं, आने जाने में टाइम लगता है, शायद ज्यादा लगता होगा। मैं अगर आपसे सवाल करूँ इस 2 घंटे का क्या इस्तेमाल होता है, तो आप सोचेंगे क्या इस्तेमाल करना है, या तो हम फोन पे बात कर लेंगे या कोई रेडियो सुन लेंगे। दोस्तों, 10 सालों में, 10 से 12 सालों में मेरी सक्सेस में इस पार्ट प्ले किया कि मैं जब भी ड्राइव करता हूं अपनी गाड़ी में, मेरे पास इज अ बंडल ऑफ सीरीज, और वो वर्ड स्टाइल टॉपिक्स पे होती हैं, वो मैनेजमेंट पे होती हैं, लीडरशिप पे होती हैं, रिलीजन पे होती हैं, इंस्पिरेशन पे होती हैं, वो हर वक्त प्ले हो रही होती है, मेरी गाड़ी में प्ले हो रही होती है। मैं अपनी गाड़ी को ऑटोमोबाइल यूनिवर्सिटी कहता हूं। आप कहां दाखिला लिया आपने लिया यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में। इसकी एक सर्टेन टाइमिंग है, इसकी सर्टेन फीस है। मैं एक ऐसी यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हूं जो 24/7 खुली रहती है। ये वो यूनिवर्सिटी है जिसका कैरिकुलम मेरी मर्जी से तय होता है। यहाँ वो टीचर हैं जो उस वक्त तक बोलते हैं जब तक मैं सुनना चाहता हूं। ये वो बातें हैं विजडम की और एक्सपीरियंसेस की, जिनको जब मैं अप्लाई करता हूं तो मेरी जिंदगी बदलती है। तो दोस्तों, होता क्या है कि जब मैं 1 घंटा अपना मॉर्निंग टाइम में ड्राइव करके आ रहा होता हूं और कोई ना कोई बात, कोई ना कोई अच्छी सोच मेरे दिमाग से, मेरे समाज से टकरा रही होती है, तो आपको पता है फिर क्या होता है। जब आप पॉजिटिव इनपुट लेते हैं तो मेरा जो दिन स्टार्ट होता है, लाइक किकिंग, इट्स लाइक अप एंड किकिंग। मेरी जो बॉडी लैंग्वेज होती है वो डिफरेंट होती है। मैं पूरे दिन के लिए चार्ज अप होता हूं बिकॉज़ आई हैव लिसन्ड समथिंग इंस्पिरेशनल। मैंने सुबह के टाइम में, मेरा ख्याल बात करते हुए आपसे जज्बाती हो गया, मेरा गला खुश्क हो गया। मैंने सुबह के टाइम में कभी भी मैं न्यूज़पेपर नहीं पढ़ता सुबह के टाइम, क्योंकि जो सुबह का टाइम है वो सबसे प्रीशियस टाइम है मुझे अपने दिन का किक स्टार्ट करने के लिए। आई नीड टू रीड समथिंग इंस्पिरेशनल और लर्न समथिंग इंस्पिरेशनल, बिकॉज व्हाट हैज हैपेंड, आई कैन नॉट इन्फ्लुएंस इट। मेरे पढ़ने से क्या होगा? बहुत सारे लोग पढ़ रहे हैं, मैंने भी पढ़ लिया तो क्या फर्क पड़ा, और बहुत सारे लोग जान रहे हैं, मैं अभी नहीं जान रहा तो मुझे क्या फर्क पड़ा। मुझे अगर इस बात का नहीं पता लगा कि आज हमारी स्टॉक मार्केट में इतने पॉइंट क्रैश हो गए हैं, या कराची में ये हो गया है और पिंडी में ये हो गया है, मेरी मालूमात में क्या फर्क पड़ा। लेकिन उसका ना सुनना सुबह के टाइम में, मुझे जो उसने इंथुसियाज्म दिया, जो उसने मुझे एक पुश दी, उससे ये हुआ कि जब मैं अपनी सराउंडिंग में पहुंचता हूं और वहां बहुत सारे लोग जो भी दिन स्टार्ट नहीं होता और थके मांदे अंदाज में चल रहे होते हैं, और जिनकी माइंड कंडीशनिंग जो होती है वो नेगेटिव होती है, वहां पे मैं डिफरेंशिएटेड होता हूं। मैंने सिर्फ ये करता हूं, एट द एंड ऑफ द डे दैट आई नीड टू अपडेट माय नॉलेज लेवल, तो मैं क्या करता हूं, मैं सिर्फ ऑनलाइन जाता हूं, किसी भी न्यूज़ की ऑनलाइन की सिर्फ हेडिंग्स को पढ़ता हूं, जो उसमें से इंटरेस्टिंग होता है उसको ले लेता हूं। तो बाय 4 o'clock when I leave my office, my level of knowledge is the same उस शख्स की तरह जिसने पूरा दिन उसको 10,000 दफा सुना हो। कोई डिफरेंस आता है? नहीं आया। लेकिन फायदा क्या हुआ? मैंने अपने दिमाग को प्रिवेंट किया। दोस्तों, जब हम इस टाइप के चीजों को अनकॉन्शियस सुनते हैं तो हमारा माइंड प्रोग्राम होता है नेगेटिव। ये हमारे सॉफ्टवेयर की तरह। देखिए, अभी हम कंप्यूटर ले रहे हैं, इस कंप्यूटर में मैं अगर फ्लैश ड्राइव लेकर जाऊंगा, मैं इनसे कहूं जी मैंने इसमें फ्लैश ड्राइव लगानी है। अगर आपका ये कंप्यूटर कितना कीमती है, अगर आपको आईटी का इल्म है तो आपको पता है कि ये वायरस कंटेमिनेटेड यूएसबी ड्राइव भी होती हैं, और मैं आपको बता दूं ये वायरस कंटेमिनेटेड है, आप मुझे अलाउ करेंगे लगाने? क्यों जी?
और आपका दोस्त हो वायरस कंटेमिनेटेड, उसके पास यूएसबी पोर्ट और आपके कीमती कंप्यूटर में आके प्लग इन करे, नहीं देंगे ना। देखिए दोस्तों, कितनी अजीब सी बात है, कितनी अजीब सी बात है कि जब हम अपने कीमती तरीन कंप्यूटर को लेकर दुनिया में चलते हैं तो हम ये देखते ही नहीं कि मेरा ये दोस्त या मेरा ये दोस्त ये मेरे माइंड को पोल्यूट कर रहा है या मुझे इनहेंस कर रहा है। दोस्तों एक चीज कामयाबी की बता दूं, अपने आप को बदलने के लिए अपनी सराउंडिंग को बदलना जरूरी है। दुनिया में दो तरह के रिलेशनशिप आपको मिलेंगे हर जगह। एक होता है नरिशिंग रिलेशनशिप, वो लोग जिनकी कंपनी में आप अपलिफ्ट होते हैं। दूसरे वो होते हैं टॉक्सिक रिलेशनशिप, वो लोग जो आपको ड्रैग डाउन करते हैं। अगर आप हाई अचीवर बनना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल आप एग्जामिनेशन में हैं, आप अपने कोर्स में हैं, आप चाहते हैं मैं हाई अचीवर बनूं, क्या करना चाहिए? एक तो स्ट्रेटेजी की बात की, लेकिन स्ट्रेटेजी सीखेंगे कहां से? सवाल क्या हुआ? क्यों? अपनी क्लास में एक और क्लास की बात बता दूं, अच्छे ग्रेड लेने के लिए, अच्छे एग्जामिनेशन बनने के लिए अपनी सराउंडिंग में उन लोगों को ऑब्जर्व करें जो हाई अचीवर्स हैं। अगर आपकी क्लास में दो चार ऐसे लोग हैं, क्योंकि वो अगर सक्सेसफुल हैं तो एज ए पर्सन सक्सेसफुल नहीं है। क्या चीज सक्सेसफुल है? उनकी स्ट्रेटेजी सक्सेसफुल है। और अगर कोई फेलियर है तो क्यों फेलियर है? उसकी स्ट्रेटेजी फेलियर है। जब आप सक्सेसफुल लोगों की कंपनी में जाएंगे क्या होगा? उन लोगों का जो मेंटल स्टैंडर्ड है वो हाई है। फॉर एग्जांपल वो अपने मेंटल स्टैंडर्ड कितना रखते हैं? कोई 95% रखेगा, कोई 97% रखेगा। अगर आपका स्टैंडर्ड 70% हुआ हाइपोथेटिकली, तो सबसे पहले आपको खुश कहां से आएगी? आपको आएगा यार मैं तो 70% पे खुश हो रहा हूँ, ये देखो ये तो 95% लेकर भी ये रंजीदा हो जाते हैं। तो आपका क्या होगा? सबसे पहले चैलेंज, आपको एक अपलिफ्ट मिलेगा, आपके स्टैंडर्ड चेंज होंगे। नंबर 2 क्या होगा? जब आप उनकी कंपनी में रहेंगे तो आप देखेंगे इसके कौन से मेथड हैं जो इसको सक्सेसफुल करना है। मैं अपने बच्चों की जिस वक्त सुपरवाइजर्स के साथ मीटिंग करने जाता हूं तो एक क्वेश्चन मैं पेट पूछता हूं हर एक से। मैं उनसे जाके पूछता हूं मेरे बच्चे के बारे में बाद में बताइए, मुझे बताइए कि इनकी क्लास में हाई अचीवर्स कौन है जी, ये है, उनका क्या लेवल आ रहा है जी, ये स्कोर आ रहा है। अच्छा जी मुझे ये बताइए उनकी कौन सी ऐसी चीजें हैं क्योंकि आपके साथ शेयर होती हैं, What are some of their strategies why they are successful? तो मुझे उन्होंने बताते हैं कि भाई ये हर रोज जाके तो 3 घंटे ये पढ़ते हैं या ये वीकेंड के ऊपर ये टाइम करते हैं, ये करते हैं। I got my answer. Then I walked to my kids and I told them from today onward this is something recipe which you have to follow and that's it. And this is something which makes you successful. दोस्तों अगर आपके अभी के जो ग्रेड आ रहे हैं, मैं आपको एक इसको भी एक्सपेरिमेंट कर लें। फॉर एग्जांपल अभी आप बी ग्रेड लेते हैं, ठीक है, या सी ग्रेड लेते हैं, आप तजर्बातन देख लें जिन दोस्तों के साथ आप मेजॉरिटी ऑफ टाइम होते हैं ऑन एन एवरेज उन सब के ग्रेड भी यही होंगे। सोच रहे मैं जो बात कर रहा हूं बड़े पते की कह रहा हूं। आप जिस ग्रेड में हैं, आपकी सराउंडिंग में जो आपके दोस्त और आपकी जो सहेलियां हैं उनके ऑन एन एवरेज आप कैलकुलेट कर लें वो उसी ग्रेड में होंगे। क्यों? क्योंकि ये वो मेंटल स्टैंडर्ड है जिसके साथ आप हैं। लेकिन अगर आप अपने ग्रुप में सबसे नीचे हैं और आपके ग्रुप में 3-4 लोग ऐसे हैं जो ए ग्रेड लेते हैं और आप सी लेते हैं, मैं आज आपको गारंटी से देता हूं आप उनके साथ 6 महीने गुजार लें, आपको पता भी नहीं लगेगा और आप कहेंगे यार मेरे ग्रेड इंप्रूव होने शुरू हो गए। क्यों? क्योंकि आप सबकॉन्शियसली उनकी स्ट्रेटजीज को फॉलो करना शुरू कर देंगे। अगर आप पूछेंगे अच्छा भाई तुम्हारे ग्रेड कैसा आया, तो वो कहेगा यार वीकेंड पे ऐसा करते हैं कि फलाने टाइम पे हम इसकी ये स्टडी करते हैं या लाइब्रेरी जाते हैं या फलाने जाते हैं। अब आपको नहीं पता लेकिन आप सबकॉन्शियसली उनकी स्ट्रेटजी फॉलो कर रहे हैं। लेकिन किसी के ग्रेड लो आते हैं तो सबकॉन्शियसली आप उनको भी तो फॉलो कर रहे होते हैं। आप उनसे पूछते हैं सभी वीकेंड पे क्या करना है, वो कहते हैं वीकेंड पे हमारी बहुत जबरदस्त पार्टी हो रही है। वहां कहते हैं यार पार्टी हो रही है चलो। And while you are spending a time in a party, and if you are
being within the losers, you become loser. And if you will not take your away and you put not yourself into some of the evils. अच्छा, अब मैंने जिंदगी का एक बड़ा काम का आपको बता दिया. क्या आपने सीखा? प्रोफेशनल लाइफ में, पर्सनल लाइफ में जो लोग अच्छी स्ट्रेटजीज रखते हैं, अचीवर्स हैं, आपने इस जिंदगी के फलसफे को अपनाना है कि आपने अपने ताल्लुकात उन लोगों के साथ प्रोफेशनल लेवल पे, पर्सनल लेवल पे रखने हैं. क्योंकि दोस्तों ये नरिशिंग रिलेशनशिप है. लेकिन अगर आपको जिंदगी में ऐसे लोग मिलते हैं जो आपको ड्रैग करें, जो आपको नेगेटिव कंडीशनिंग दें, आपने उनसे वैसे दूर भागना है जैसे आप नेगेटिव वायरस ज़्यादा यूएसबी को अपनी कंप्यूटर में लगा के क्रैश नहीं करना चाहते. आपको उनसे दूर होना पड़ेगा. रियलाइज करना मुश्किल होता है. यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज होती है. अभी इन्होंने बड़ी अच्छी बात की. हम कैसे ये चीज को रियलाइज करें? मैंने अभी एक बात की, हम में से हर इंसान अपने ज़हन में बनाए हुए स्टैंडर्ड के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजार रहा है. लेकिन मैं आपको मिसाल देता हूँ. यहाँ पे बहुत सारे लोग नौकरी करते हैं, जॉब्स करते हैं, ठीक है. जॉब में हर बंदे को मुख्तलिफ सैलरीज मिलती हैं. कुछ लोग कारोबार करते हैं, कारोबार में मुख्तलिफ इनकम होती है. कुछ लोग अपना वेट रखते हैं, कुछ लोग ओवर वेट होते हैं, कुछ लोग अंडर वेट होते हैं, कुछ लोग नॉर्मल होते हैं. हर इंसान अपने ज़हन के बनाए हुए म्यार के मुताबिक अपनी फाइनेंशियल लाइफ सेट करता है, अपनी पर्सनल लाइफ सेट करता है और अपनी अदर जो उसकी डोमेन है उनमें काम करता है. आपने कहा रियलाइज से ज्यादा हाई लेवल पे लोगों से रिलेट करते हैं तो आपको गैप नजर आता है. जब आप अपने जैसे लोगों के साथ होते हैं तो आप कंफर्टेबल होते हैं क्योंकि आपको कोई पेन नहीं होती. आप क्यों एफर्ट करें? आपके तमाम दोस्तों के वैसे ग्रेड हैं. और जब आपके अपने दोस्तों से थोड़ा सा ग्रेड बेहतर होगा तो आप तो खुश होंगे, आप कंफर्ट जोन में होंगे. आप कहेंगे देखो यार इसके सबसे कम आए, मेरे ज्यादा है. तो रियलाइजेशन आती है जब आपको गैप पता लगता है. और मैं आपको ये बता दूं, हमारी जिंदगी में हम बहुत कुछ अचीव कर सकते हैं. देखो इंसान की मिसाल मैं आपको बताता हूँ, एक दरख्त की मिसाल देता हूँ. अगर मैं आपसे कहूँ कि एक ट्री जो है वो कितना ग्रो होता है, the tree grow up to that extent possible. तो ये ऐसे ही है, जितनी हाइट तक ट्री जा सकता है उतने में जाएगा, जितनी डेप्थ में वो अपनी जड़ें फैला सकता है फैलाएगा. लेकिन आपको पता है ह्यूमन बीइंग्स का मामला कैसा है? ऐसा नहीं. हम में से बहुत सारे लोग अपने आप को जहां यहां तक ग्रो कर सकते हैं तो कुछ लोग यहां पे रुकना पसंद कर लेते हैं, कुछ लोग यहाँ पे रुकना पसंद करते हैं, कुछ लोग यहाँ पे रुकना पसंद करते हैं, कुछ लोग जमीन से बाहर आना ही पसंद नहीं करते. मैं आपसे हकीकत कह रहा हूँ, बात बिल्कुल लगती है. हर इंसान अपने सेट किए हुए स्टैंडर्ड के मुताबिक जिंदगी गुजारता है. बहुत सारे लोग 1 लाख तनख्वाह लेते हैं, बहुत खुश होते हैं. कुछ लोग ऐसे हैं जो 10 लाख तनख्वाह कमाते हैं फिर भी खुश नहीं होते. कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी जिंदगी में सिर्फ डिग्री को ले लेना कामयाबी समझते हैं. कुछ लोग अपनी अचीवमेंट्स को वर्ल्ड क्लास बनाने के भी सेटिस्फाई नहीं होते. तो चेंज कहाँ पे आई? दोस्तों इस कामरान सदीकी से ये किताब मेरे अंदर छुपी हुई थी. अगर मैं अपने आप को चैलेंज ना करता तो ये किताब बाहर ना आती. बहुत सारे, मेरा एक सवाल है, आप में से बहुत सारों के अंदर बहुत सारी कैपेसिटीज हैं. मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ. मैं यूएई में ऑयल एंड गैस सेक्टर में मैं ट्रेनिंग एडवाइजर हूँ. मैं ऑथर हूँ, मोटिवेशन स्पीकर हूँ, कंसल्टेंट हूँ, ऑडिटर हूँ. ये इस चीज को कवर करते हुए टाइम लगा. मैं आपसे सवाल ये करने लगा हूँ, ऑयल एंड गैस सेक्टर में दुबई यूएई की कहानी ये है कि तकरीबन 1950s में कोई ट्रेस ऑफ कुछ नहीं था. उनके पास कोई ऑयल एंड गैस रिजर्व कुछ नहीं थे. अगर आप इनकी पुरानी तस्वीरें देखें तो आप हैरान होंगे कि सिवाय वहाँ पे रेत उड़ती हुई दिखाई देती थी या लोगों का जरिया माश जो था वो सिर्फ समंदर में डाइव करके मोती चुनना था और कुछ नहीं था. इतनी बड़ी चीज कैसे? मैं ये सवाल करता हूँ कि क्या ये ऑयल एंड गैस रिजर्व्स उनके पास उस वक्त आए जिस वक्त उन्होंने डिस्कवर किया या उनके पास मिलियंस ऑफ ईयर्स से मौजूद थे? मौजूद थे या नहीं? मौजूद थे.
جب ان کو پتا نہیں تھا کہ آئل اینڈ گیس ریزرو نیچے موجود ہے تو ان کی لائف کیسی تھی؟ miserable, right؟ وہ کس طرح زندگی گزار رہے تھے؟ بیسک کیمپوں میں رہ رہے تھے، پانی ڈھونڈتے تھے، موتی نکالتے تھے، بیچتے تھے۔ جب کسی نے یہ کہا کہ آپ کی زمین کے نیچے آئل اینڈ گیس ریزرو ہے تو انہوں نے کیا کیا؟ صرف اتنے نالج نے تو ان کی زندگی کو نہیں بدلا۔ کس طرح بدلی گئی؟ انہوں نے باہر کی کسی کمپنی کو ہائر کیا، اس کمپنی نے کیا کیا کہ اس میں ڈرل کیا، ڈرل کرنے کے بعد انہوں نے اس آئل اینڈ گیس ریزرو کو باہر نکالا، نکالنے کے بعد کیا کیا؟ اس کو ریفائن کیا، ریفائن کرنے کے بعد کیا کیا؟ اس کو باہر کی مارکیٹ میں لے کر گئے، جب باہر کی مارکیٹ میں لے کر گئے تو ان کو ڈالرز ملے، وہ لے کر اپنے ملک میں آئے، اپنے اوپر انویسٹ کیا اور آج آپ ان کی ترقی دیکھتے ہیں۔ اگر میں آپ کو ایک عجیب سی بات کہوں تو اس کو سچ سمجھیے گا، ہم سب میں اس وقت، سب میں کوئی ایکسیپشن نہیں، اس آئل اینڈ گیس ریزرو سے زیادہ قیمتی خزانہ یہاں اور یہاں موجود ہے، چھپا ہوا ہے، اور اس خزانے تک ایکسیس کوئی باہر سے کر نہیں سکتا اگر آپ خود نہ کرنا چاہیں۔ تو اگر آپ کے پاس بہت بڑا خزانہ ہو اور آپ کے علم ہی نہ ہو تو کیا ہوگا؟ آپ کی زندگی میں کوئی بدلاؤ نہیں آئے گا، آپ اسی طرح زندگی گزاریں۔ لیکن اگر کوئی آپ کو بتا دے، آپ کو کہہ دے آپ کے اندر بہت اچھا ٹیچر بننے کی ایبلٹی ہے، آپ کے اندر بہت اچھا رائٹر بننے کی ایبلٹی ہے، آپ کے اندر بہت اچھا مینیجر بننے کی ایبلٹی ہے، بہت اچھا میوزیشین بننے کی ایبلٹی ہے، وغیرہ وغیرہ وغیرہ، تو کیا صرف اس نالج سے آپ کی زندگی بدلے گی؟ نہیں بدلے گی۔ کب بدلے گی؟ جب آپ اپنی اس ایبلٹی کو ایکسپلور کرنے کے لیے ڈرل ڈاؤن کریں گے اپنے اندر۔ لیکن جب میرے مینیجر نے مجھے کہا کہ کامران تمہارے اندر ایک اچھا اسپیکر بننے کی ایبلٹی ہے، تو کیا میں اس خیال سے اب خوش ہو جاتا کہ چلو بھائی میرے اندر بڑی اچھی ایبلٹی ہے، مجھے مینیجر نے کہا تھا، کیا میں گھر میں بیٹھ جاتا؟ میں نے کیا کیا؟ میں نے اپنی اس ایبلٹی پر ڈے ان ڈے آؤٹ کام کیا، میں نے اپنی اس ایبلٹی پہ ڈرل ڈاؤن کیا، میں نے اس ایبلٹی کو باہر لے کر آیا، اس کو ریفائن کیا، ریفائن کرنے کے بعد مختلف ملکوں کی آڈینس میں پہنچا، ان کو میں نے جب یہ سیل کیا، then I started getting a success in my life as same as it related to any oil and gas reserve. So دوستو آج سے یہ تہیہ کر لو کہ تمہارے اندر جو خزانہ جو تمہیں دے کر بھیجا گیا ہے، تمہارے پاس صرف زندگی کی یہی اپرچونٹی ہے اس خزانے کو باہر نکالنے کی۔ ہم میں سے کسی کے پاس کوئی سیکنڈ چانس نہیں ہے۔ میں جہاں پہ رہتا ہوں، جو میرا آبائی گھر تھا، بالکل قبرستان کے پاس کی جگہ ہے، اور میں آئل اینڈ گیس ریزرو میں اتنے سالوں کام کرنے کے بعد ایک دن جب میں فاتحہ کے لیے گیا تو میرے ذہن میں خیال آیا کہ جتنی دولت یہاں پہ دفن ہے اتنی دولت تو آئل اینڈ گیس میں نہیں، کیونکہ یہاں پہ آئے ہوئے بہت سارے لوگ جن کو ان کے کریٹر نے بلیسڈ پوٹینشل کے ساتھ بھیجا تھا، انہوں نے اس کو ڈرل کرنے کی زحمت نہیں کی، اور آج یہاں پہ جو لوگ لیتے ہوئے ہیں ان میں سے بہت سارے ایسے تھے جو اگر کتابیں لکھتے تو وہ نوبل پرائز یا اس سے بھی آگے جاتے، جو اگر ٹیچر بنتے تو دنیا کے بہترین ٹیچر ہوتے، جو اگر ڈسکوریز کرتے تو آج دنیا کی سب سے بہترین ڈسکوریز کرتے، لیکن انہوں نے چوائس کیا خاموش رہنا، تو جس وقت وہ ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئے، اب اس دنیا کو ان کے خاموش ہونے کا کوئی فائدہ نہیں۔ میں نے چوز کیا دوستو، میں خاموش نہیں رہا۔ میں نے ایک دفعہ سوچا، میں نے اپنی زندگی کے 24 سال گزارے، بہت سارے لوگ اپنی زندگی کے 40 سال گزار لیتے ہیں۔ 40 سال بعد کیا ہوتا ہے؟ وہ ان کا وہ تجربہ، ان کی وہ سوچ، ان کا وہ پیغام کیا ہوتا ہے؟ ریٹائر ہو گئے، اور اس کے بعد ریٹائرمنٹ کے بعد یا ریٹائرمنٹ سے پہلے ہی اپنی پینشن کا انتظار کر رہے تھے، اور جس وقت وہ ختم ہو گیا اور پھر چند سال جیے اور نیچے پہنچ گئے، تو میرا سوال یہ ہے کہ ان کا اس دنیا میں آنے کا سوائے ان چند لوگوں کے یا چند سٹوڈنٹس کے جن کے ساتھ انہوں نے انٹریکٹ کیا، دنیا کو کیا فائدہ ملا؟ کچھ نہیں ملا۔ میرے ذہن میں ایک سوچ آئی دوستو، یہ میں نے کتاب سب سے پہلے اپنے بچوں کے لیے لکھی ہے۔ جب میں اس کتاب کو لکھنا سوچا تو میں نے کہا کہ میں 18,000 لوگوں سے انٹریکٹ کر چکا ہوں،
زندگی کی کامیابی کے اصول کچھ جان چکا ہوں, اپنے اوپر اپلائی کر رہا ہوں, اس کا فائدہ کس کو ہے؟ آپ لوگوں کو کیا فائدہ اس چیز کا, اس نالج کا کیا فائدہ جو میرے پاس موجود ہے؟ تو میرے ذہن میں ایک کمپیلنگ ریزن آ گئی. میں نے کہا کہ میں اپنی زندگی کے تمام تجربات اور تمام چیزیں میں اپنے بچوں کے لیے اس پہ لکھ کر جاؤں گا, اور یہ میں ان میں ایز اے لیگیسی چھوڑوں گا. یہ تمام چیزیں ان کے لیے لیگیسی ہیں, کیونکہ جب میں زندگی میں رہوں نہ رہوں, جس وقت وہ یہاں سے پڑھیں گے اور پڑھنے کے بعد وہ اس کو اپنے پاس رکھیں گے, ان کو اس بات کا فخر ہوگا کہ ان کے باپ نے یا ان کے دادا نے یہ وہ چیز لکھی تھی جو آج ان کو گائیڈ کر رہی ہے. یہ کہانی کی کتاب نہیں دوستو, یہ زندگی کا مینول ہے. جو چیز انسان اپنے بچوں کے لیے لکھتا ہے, اس میں وہ دوسروں کے لیے کتنی بھلائی سوچتا ہوگا کہ اس کے اندر موجود ہے. میں اس چیز کو لیگیسی کے طور پہ چھوڑوں گا. میرا دل مطمئن ہے, میں نے اپنی زندگی میں جو حاصل کیا آج وہ اس شکل میں ہے. میں دوستو آپ سے سوال کرتا ہوں, اگر کامران صدیقی یہ کام کر سکتا ہے تو کیا وہ آپ نہیں کر سکتے؟ کیا وہ آپ نہیں کر سکتے؟ کیا وہ آپ نہیں کر سکتے؟ ہم میں سے ہر انسان اپنی ابیلٹی میں ہر وہ چیز کر سکتا ہے جو اس جیسے دوسرے انسان نے کی ہے. صرف اور صرف بات اس کی ہے کہ کیا ہم اپنے طے کیے ہوئے سٹینڈرڈ کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں یا ہم اس سے اوپر سوچ رہے ہیں. میں چند ایک چیزیں آخر میں کچھ کتاب میں سے آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں, پھر ہم کوسچن آنسر سیشن لے لیں گے. میں نے آج صبح آپ کے لیے اس میں ہائی لائٹ کر رہا تھا کہ میں کون سی چیزیں آپ کو اپنی اس بک میں سے پڑھ کے سناؤں. ہو سکتا ہے یو وڈ لائک دیٹ, اور اس میں سے یہ تمام وہ پیغام ہیں جو اگر آپ کو انسپائر کریں. In some cases you might think it is too late to pursue your dreams. If you listen to others, you can be easily influenced by the people who say you are too old to start your own business, or to be a writer, or to come up with next great invention. کل میں اپنا ذرا چشمہ پہن لوں. اب آہستہ آہستہ عمر کے اس دور میں بہت ساری تبدیلیاں آنی شروع ہو جاتی ہیں. And then we started feeling a bit اچھا جی. To be a writer or to come up with the next great invention. It is because people do not know you. They probably do not know anything about you. If you wait to get permission from others to pursue your dreams, then surely you will miss golden opportunities in life. You are capable of doing each and everything which any other human being has done so far in this world. It is not the circumstances, rather it is our choices that put us under constraints. A little fear is natural, but it should not stop us. The ordinary and the great among us are not bound by the barrier of age, only with the right determination, attitude, and being bound by the universal moral principle, anything worthwhile is within reach. You never know what incredible opportunities could be waiting for you just around the next corner. Open your heart and mind to new experiences and opportunities. When you let your interests, instincts, and passion lead the way, you never know what you might be able to discover about yourself, or what interesting new twists and turns you might take in your life. اس میں بہت ساری چیزیں دوستو میں I will just quickly scan through, اور میں اس میں دیکھتا ہوں کہ اگر اس میں ہے. then جو لاسٹ میں نے ایک چیز لکھی تھی وہ میں نے اس کے اندر ایک کنکلوژن کی سمری میں لکھی ہے. میں پہلے میرا خیال ہے کہ I'll straight away go on to that conclusion, لیکن جو میرے چیپٹرز اس کے اندر آپ کو لکھے ملیں گے وہ بیسیکلی it has been written over there. اس میں ہر نگیٹ ایک گولڈ پوائنٹ ہے. میں صرف ٹائٹل پڑھ کے سناتا ہوں. Gateway to success. You are worth $1 million. Gold point number 3, no fear. Gold point number 4, take a U-turn. Gold point number 5, rear view mirror. Gold point number 6, ultimate job security. Gold point number 7, only continuous learning. Gold point number 8, champion's attitude. Gold point number 9, positive outlook in life.
Goal point number 10, kids enthusiasm. Goal point number 11, just do it. Goal point number 12, remote control. Goal point number 13, family times. Goal point number 14, life clock. Goal point number 15, examination hall. Goal point number 16, life after death. Goal point number 17, manufacturer guideline. Goal point number 18, hidden camera. Goal point number 19, 5-star hotel. Goal point number 20th, multiply by 0. Goal point 21st, pay the price first. Goal point number 22nd, doctor's prescription. Goal point number 23rd, ring of love. Goal point number 24 is our life journey. Now I'll just go to the conclusion, which conclusion will give you something, and then we will conclude on that, and then I will ask for any questions from you. Just these last 2 pages is a summary of whatsoever I have extracted out of life. I would like to read in front of you. In life, trust plus respect plus forgiveness. Trust, respect and forgiveness are the most important ingredients in each and every kind of relationship. Once these are lost, then everything is lost. In life, it does not matter what you do not have, rather it matters what you have. In life, your race for excellence is only against yourself. In life, I have learned, in life, every moment is a fresh beginning. अब ये बहुत important है. I have learned in life that the majority of the people know the price of everything and value of nothing. In life, it is always your attitude which determines your aptitude. In life, first forgive yourself for all your mistakes and then forgive others. In life, always remember our past will not determine our future. In life, ordinary people are always in the taking mode, and extraordinary people are always on the giving mode. In life, too many of us are not living our dreams because we are living our fears. In life, we have only this single window of opportunity, and in life, we are in reality the change this world is waiting for. My conclusion will be come onto this statement, and this statement is the whole summary and philosophy of life. Ladies and gentlemen, we are not the human beings who are going through a spiritual experience. We are not the human beings who are going through a spiritual experience. We are spiritual beings who are going through a human experience. Thank you very much, all of you. Allah bless. आज की एक अपॉर्चुनिटी, आज अपने बैरियर को ब्रेक कर दें. यू आर टॉकिंग टू योर ब्रदर, नथिंग एल्स. टॉक टू योर ब्रदर. आप बताइए. जी जी. People think that they are not affected by the surroundings and they are having such motivational level in them. Are they saying the truth, or like they are saying the truth that the surrounding isn't affecting them? इन्होंने एक सवाल किया है कि बहुत सारे लोग ये जब कहते हैं कि क्या उनको सराउंडिंग इफेक्ट नहीं करती, तो मैं आपसे ये कहूँगा कि दो तरह की चीज़ें होती हैं. हमारी सराउंडिंग हमें इफेक्ट करती हैं. हम ह्यूमन बीइंग हैं. ये कैसे हो सकता है कि हमारे इर्द गिर्द कुछ हो रहा हो और हम उसका असर ना लें. लेकिन एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है कि जो भी हमारी हैपनिंग हमारे इर्द गिर्द हो रही होती है, दरअसल हर बंदा उसकी एक सर्टेन इंटरप्रिटेशन करता है. हैपनिंग से फर्क नहीं पड़ता, उस इंटरप्रिटेशन से फर्क पड़ता है जो हम उस हैपनिंग को दे रहे होते हैं. बहुत सारे लोग जब मार्केट क्रैश होती है तो वो कहते हैं कि हम तो तबाह हो गए, बर्बाद हो गए. लेकिन कुछ लोग उसी इवेंट पे कहते हैं कि उनके पास बहुत ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी आने वाली है, कोई नया एरिया जो है वो कर सकते हैं. जब मार्केट क्रैश हो रही थी, जिसमें बहुत सारे लोग ये लैंड्स में सेलिंग कर रहे थे, मार्केट नीचे जा रही थी, बहुत सारे लोग उसको बाइंग कर रहे थे. तो असल इंपॉर्टेंट बात वो सराउंडिंग नहीं है, असल बात है आप उसकी इंटरप्रिटेशन क्या करते हैं. लेकिन मैं उसमें एक वाक्य आपको बता दूं. बहुत सारे लोग ये कहते हैं ये काम करना बहुत आसान है. जब हमारे इर्द बहुत सारी चीजें नेगेटिव हो रही हो तो हम भी अपनी आवाज नेगेटिव में नेगेटिव मिला सकते हैं. बहुत आसान है, इसके लिए कोई मेहनत थोड़ी करनी पड़ती है. लेकिन मैं जब यूएई में बैठ के सोचता हूँ,
میں کہتا ہوں کیا یہی میرا کام ہے کہ میں باہر بیٹھ کے اور میں صرف یہی کہتا رہا ہوں کہ یہ فلانا خراب اور فلانا خراب. میں نے ایک کہانی پڑھی چند عرصہ پہلے, کچھ سالوں پہلے, اس نے میری زندگی کی فلسفی کو چینج کیا, وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. ایک شخص کی کہانی ہے جو ایک کوسٹ لائن پہ جا رہا ہے, سمندر کے کنارے جا رہا ہے, بوڑھا شخص ہے, اور وہ تھوڑی دور دیکھتا ہے کہ ایک جوان لڑکا کوئی چیز اٹھا رہا ہے اور سمندر میں پھینک رہا ہے. یہ اس کے پاس جاتا ہے, اس سے پوچھتا ہے کہ بیٹا تم کیا کر رہے ہو؟ تو وہ کہتا ہے کہ جناب سمندر سے بہت ساری چھوٹی چھوٹی اسٹار فش باہر آ گئی, تڑپ رہی ہیں, اور مجھے خطرہ ہے, یہ سورج بہت ہاٹ ہے, یہ مر جائیں گی, تو میں یہاں سے اٹھا رہا ہوں, سمندر میں پھینک رہا ہوں. تو بوڑھا شخص سے بات سن کے ہنس پڑتا ہے. وہ کہتا ہے بیٹا تم کتنے سادہ ہو, کتنے بھولے ہو تم, یہ تم دیکھتے نہیں یہ کتنے کلومیٹر کوسٹ لائن ہے, ہزاروں کی اور لاکھوں کی تعداد میں اسٹار فش باہر آ چکی ہیں, کتنا ڈفرنس تم کر سکتے ہو, ہاؤ مچ ڈفرنس یو کین میک. جب وہ شخص, وہ نوجوان ان کی بات سنتا ہے, وہ اسی اسنا میں ایک اور اسٹار فش اٹھاتا ہے اور سمندر کی طرف پھینک کے ان کو جواب دیتا ہے, I had made a difference to that starfish. میں آپ سے یہ کہوں گا, اگر ہم میں کیپیسٹی نہیں ہے اس پورے ملک کو بدلنے, ہم میں کیپیسٹی نہیں ہے اس پورے معاشرے کو بدلنے, ہم میں کیپیسٹی نہیں ہے اس شہر کو بدلنے کی, تو دوستو اپنے بھائی کی ایک بات یاد رکھو, اگر زندگی میں کبھی موقع ملے اور کسی کی زندگی میں اتنا سا ڈفرنس, جو ایک اسٹار فش جتنا ڈفرنس ہے, اور اگر تم اس کو دیکھ سکتے ہو تو اس کو ضرور دے دینا, کیونکہ یہ ہے وہ کیپیسٹی جو ہم کر سکتے. آئی ہوپ یو آر گاٹ. جی یہ ایسا کرتے ہیں, ایک یہاں سے لیں گے, ایک یہاں سے, پھر یہاں سے. جی انسان کو اپنے دل کی بات ماننی چاہیے, لوگوں کی بات ماننی چاہیے. اپنے دل کی بات یا لوگوں کی بات, بڑی اچھی بات آپ نے کہی ہے جناب, دل کی بات یا لوگوں کی بات. اب یہاں پہ سوال ہوتا ہے کہ معاملہ کیا ہے. سوری آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ہاں لائف اپرچونیٹی, لائف اپرچونیٹی, لائف اپرچونیٹی ہو یا کوئی بھی معاملہ ہو, ڈیپینڈ کرتا ہے لوگ کیا ہیں. دیکھیں میں ہمیشہ یہ کہوں گا, ہمارے اندر ایک عجیب سا پروسیسر ہے, ہمارے اندر بلٹ ان میکینزم. وہ بلٹ ان میکینزم کیا ہے, جو ہمارے لیے رہنمائی کر رہا ہوتا ہے, جو ہمیں بتا رہا ہوتا ہے یہ صحیح ہے یہ غلط ہے, جس کو قرآن پاک میں نفس بصیرہ بھی کہا گیا. اگر آپ کو کوئی عالم فاضل نہیں بھی بتائے گا تو آپ زندگی کی کسی رات میں چلیں گے, آپ کے اندر سے آواز آ جائے گی کہ یہ تم صحیح کر رہے ہو یا غلط کر رہے ہو. اس کا مطلب ہے ہمارے اندر ایک پروسیسر ہے. اگر آپ اس کانٹیکسٹ میں بات کریں جو پروفیشنل لائف کا کانٹیکسٹ ہے, تو میں یہ کہوں گا کہ اپنے آپ کو ایکسپلور کرتے چلے گئے. مثال کے طور پہ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کرتے جائیں کہ آپ کو کون سا سبجیکٹ اچھا لگتا ہے, کون سا کام آپ کو پسند ہے. جس وقت آپ کو وہ پتہ لگ جائے کہ یار دس از مائی کالنگ, مجھے انجینئرنگ پسند ہے, مجھے مکینک بننا پسند ہے, مجھے سنگر بننا پسند, whatsoever your inner calling آتی ہے دل سے, پھر آپ اس کو فالو کریں. پھر جو یہاں پہ سمائے اور یہاں پہ آئے, پھر کہو کہ اب یہ میں نے کرنا ہے, اس میں سکسیسفل ہوگا. میں آپ کو مثال دیتا ہوں. دیکھو میں الحمدللہ, اللہ کا بہت شکر ہے, اللہ نے بہت عزت دی ہے. دیکھو یہ جو میں کام کر رہا ہوں نا, یہ میں, آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں یہ جو کام کر رہا ہوں یہ میں ایک پیشن کے ساتھ کر رہا ہوں. یہ چیز آپ نے دیکھی, آپ نے محسوس کیا ہو. یہ پیشن کیوں ہے مجھے, کیونکہ مجھے لارجر دین لائف آبجیکٹیو ہے میرے. تو میں کیا کرتا ہوں, میں اپنی چھٹی لے کر آتا ہوں, اپنے خرچے پر آتا ہوں, یہاں پہ آپ تک پہنچتا ہوں, اور میں یہاں پہ جن لوگوں کے جو میری سلاٹس ہوتی ہیں ان کو, اگر مجھے 2 گھنٹے کا بھی ٹائم ہے, میں کال کر کے کہتا ہوں یار میں اویلیبل ہوں, آپ اگر چاہیں تو میں خود آ کر آپ کے دوستوں سے, بھائیوں سے میں بات کرنا چاہتا ہوں. اب میرے لیے یہ اتنے لوگ بیٹھے ہوں یا میرے لیے سب لوگ بیٹھے ہوں, میں خود بھاگ کے پہنچوں گا. کیوں؟ کیونکہ میرے دل کی آواز ہے, یہ میرے ذہن کی آواز نہیں ہے. ذہن کی آواز تو مجھے یہ کہتی, اگر میں ذہن کی سنتا تو پھر ایک بات یہ بھی سن لیں, اگر ذہن کی آواز یہ کہتی کہ تیرا تو پر مین ڈے ریٹ ڈالرز میں ہے, ڈالرز میں ہے, میں اگر کسی کمپنی میں جا کے اسپیچ دیتا ہوں ڈالرز میں, اور اس میں کافی زیرو لگے ہوتے ہیں, تو ذہن تو یہ کہتا ہے کہ یار تیرے دماغ کی بات ہوتی کہ یہ تو کیا کر رہا ہے, you are wasting your time, you have to actually go and exchange. مجھے ابھی انٹرنیشنل کانفرنسز تھی اسی ڈومین میں, جہاں پہ انہوں نے کہا کہ جناب آپ کو ہم یہ ٹکٹ دیتے ہیں, ہوٹل دیتے ہیں, آپ کو یہ پے کرے گا. وہاں میں کہا this is what I am doing right now. دماغ کیا کہتا ہے,
دل کیا کہتا یہاں تو میں یہاں. ٹھیک ہے, I hope I have answered your question. جی یہاں سے. سر آپ نے کہا کہ ایک شخص 1 لاکھ ارن کر رہا ہے اور وہ اس میں خوش ہے, اور ایک شخص ہے جو 10 لاکھ ارن کر رہا ہے اور وہ اس میں پھر بھی خوش نہیں ہے, وہ مزید سے مزید کرنا چاہتا ہے. تو یہ بات اسے سکسیس کی طرف تو لے کر جائے گی, مگر ہیپینیس کی طرف نہیں, کہ اس کی نیچر میں سیٹسفیکشن نہیں. بیسیکلی تو ہم ہر چیز اپنی ہیپینیس کے لیے کرتے ہیں. کنٹینٹ. اور ایک اور چیز, آپ نے کہا کہ جو دوسروں کا آپ کے بارے میں اوپینین ہے وہ اوپینین ہے, آپ کا اپنا فلا نہیں ہے. تو اوپینین بھی تو کسی بیس پہ ہوتا ہے. 2 کوشچنس آپ کے. پہلی بات انہوں نے یہ کہی کہ جب بعض پر ہمیں تھوڑا سا مٹیریلسٹک سی بات لگتی ہے کہ یار تو پیسے کی دوڑ میں شامل ہو گیا, اور پیسے کی دوڑ میں شامل ہو کر تو انسان کو خوشی کہاں ملے گی, یہ ہمارا ایک کانسیپٹ ہوتا ہے. دیکھو دوستو, میں ایک بات بتا دوں, کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جہاں پہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم جس بارے میں جو چیز رکھتے ہیں اس کی انٹرپریٹیشن کیا رکھتے ہیں. جیسے بہت سارے لوگ, جب ہمیں یہ بتایا جائے کہ پیسہ ایول ہے, پیسے جن لوگوں کے پاس ہم نے دیکھا, ہم نے انہیں ایول دیکھا, وہ بہت سیلفش ہو جاتے ہیں, وہ لوگ بہت زیادہ اپنی ذات میں مگن ہو جاتے ہیں, صرف اپنے بڑے بڑے گھروں بڑی بڑی گاڑیاں بنانے میں لگا دیتے ہیں. لیکن میں اگر آپ سے سوال کروں کہ اگر پیسہ اتنا ہی ایول تھا تو جو کچھ بل گیٹس کر رہا ہے, جو وارن بفیٹ کر رہا ہے, جو وہ خربہا ڈالرز جو اس کے اپنی محنت کے اور اپنی کمائی کے ہیں, جو لوگوں کے ریسرچ پہ لگا رہا ہے, تو وہ کیا لگا پاتا اگر اس کے پاس پیسے نہ ہوتے؟ نمبر 1, کیا اگر یہ اتنی ایول ہوتی, اگر پیسہ کمانا اتنا ایول ہوتا تو وہ تو اپنے لیے اپنی ذات کے لیے اکٹھا کرتا. لیکن میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ دنیا میں ایک لا آف ایبنڈنس ہے. لا آف ایبنڈنس ہے کہ تم جس چیز کو جتنا ایڈمٹ کرو گے تمہارے پاس ریباؤنڈ ہوگا. اپنی آدھی سے زیادہ دولت کیا 90% وارن بفیٹ دے چکا ہے, لیکن آج بھی اس کی ٹاپ 10 رینکنگ میں وہ کبھی نیچے نہیں آیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ پیسہ ایول نہیں ہے, پیسے کا غلط استعمال ایول ہے. نمبر 1. نمبر 2, اگر میں 10 لاکھ کماتا ہوں اور صرف 10 لاکھ میں اس نیت سے کماتا ہوں کہ میں اپنی زندگی کی آسائشوں میں اضافہ کر لوں, میں کہوں گا یہ ایول ہے. لیکن اگر میں 10 لاکھ اس نیت سے کماتا ہوں کہ میرے لیے پیسہ کمانا اس بات کی مجبوری نہ بنے کہ میں اگر کوئی بات اپنے دل میں سننا چاہتا ہوں تو میں پیسوں کو جوڑتا رہوں. مثلا میرے پاس اگر گنجائش ہے, میرے پاس اگر پیسہ ہے, تو مجھے اس بات کو میٹر نہیں کرے گا کہ مجھے یہ سیشن کتنے کرنے پڑے, اپنے خرچے پر ٹریول کرنا پڑے, میں آپ کے لیے ہیلپ فل زیادہ ثابت ہوں گا. لیکن اگر میرے پاس فائنینشیل ایشوز ہوں گے تو میں اس طرح کی چیز کرنے سے پہلے سوال کروں گا, جناب پہلے مجھے یہ بتائیں, مجھے آپ دیں گے. تو میں یہ کہوں گا پیسہ ایول نہیں ہے اور پیسہ کا غلط استعمال ایول ہے. نمبر 2, ہیپینس کی آپ کو بات بتاؤں. اس بک کا ایک مشن آپ کو بتاتا ہوں, اس بات کی ایک مشن بتاتا ہوں. مجھے ایک لارجر دین لائف آبجیکٹو ملتا ہے کہ مجھے اپنے بہن بھائیوں سے بات کرنی ہے. کیوں کرنی ہے؟ کیونکہ کوئی پتہ نہیں ان میں سے کس کی زندگی بدلے, وہ میرے لیے کمائی کا ذریعہ بنے. میری طرف سے آج کے بعد ہم ملے نہ ملے, لیکن کل کو زندگی میں جب یہ لوگ اپنی زندگی میں آگے بڑھیں گے تو یاد آئے گا ایک شخص آیا تھا, اس نے کچھ ہمیں سونے کے سکے دکھائے تھے. شاید آپ 10-20 سال بعد سوچیں, اس نے ہمیں کچھ باتیں کہی تھی اور میں نے آج اس باتوں پر یہ وقت پہ عمل کیا اور آج مجھے یہ فائدہ ہوا, تو میں سمجھوں گا کہ ہیپینس تو مجھے آج ہی مل گئی, مجھے تو ویٹ کرنے کی ضرورت نہیں. تو ہیپینس اور پیسے کا کوئی تعلق نہیں. پیسے کے ساتھ بڑا آبجیکٹو بنا لیں, آپ ہیپی ہو جائیں گے. کروڑ ہاتھ کما کے بھی ہیپی رہیں گے کیونکہ آپ کو لگے گا کہ آپ کی کنٹریبیوشن بہت ہے. دوسری بات ساری آپ نے کہی, وہ میرے ذہن سے نکل گیا. ہاں, اوپینین. دیکھیں ہمارے معاشرے میں بدقسمتی سے زیادہ تر نیگیٹو اوپینین ملیں گے. اور وہ نیگیٹو اوپینین کیوں ملیں گے؟ ہم میں سے بہت سارے ایسے لوگ جو خود کسی مقام پر نہیں پہنچ سکے, وہ آپ کو بھی بیریئر دیں گے. آپ کے خاندان میں آپ کوئی کاروبار کرنا چاہتے ہیں یا چاہتی ہیں تو آپ کو کہا جائے گا تمہارے خاندان میں تو کبھی کسی نے کیا نہیں. تو بہت حد تک ممکن ہے کہ شاید ان صاحب نے کبھی کوشش کی ہوگی اور فیلئر ہو گئے ہوں گے, تو ان کی کنڈیشننگ یہ بتاتی ہے یا ان کی ایگو یہ بتاتی ہے کہ اگر میں کامیاب نہیں ہوا تو میں پھر ان کو کیسے گائیڈ. لیکن جو لوگ اچیورز ہوتے ہیں, جو لوگ سکسیسفل ہوتے ہیں, وہ آپ کو ہمیشہ پروموٹ کریں گے. کیوں؟ کیونکہ وہ راز جان چکے ہیں
کہ زندگی میں کوئی فیلئر کسی کے لیے نہیں، بلکہ فیلئر صرف اور صرف اسٹریٹجیز کا ہوتا ہے. تو آپ کسی کامیاب انسان کو سنیں، میں آپ کو بتائے گا. تو مقصد یہ ہے کہ لوگوں کی بات کو سنیں، لیکن فلٹر لگا کے سنیں. اگر ان میں سے اچھی بات سمجھ آئے اس کو اڈاپٹ کر لیں، اور جو نیگیٹو ہو، جو آپ کو لمٹ کرے، اس کو تھرو کر دیں. یہ تمہارا اوپینین ہے، میری ریالٹی نہیں. ٹھیک ہے جی؟ آپ کا کوشچن سوری میں لاسٹ کے بعد میں جی. بہت اچھا کوشچن ہے. ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم بہت زیادہ کانشیس رہتے ہیں. سوچ رہا ہے. دیکھیں میں آپ کو اپنی فلسفی بتاتا ہوں. میں نے جب ہسٹری پڑھی، اسلامک ہسٹری دیکھنے، کسی ہسٹری کو دیکھنے، تو میں نے یہ اندازہ لگایا کہ جو سب سے زیادہ پرفیکٹ ہیومن بینگز تھے جو اس دنیا میں آئے، کون تھے؟ پروفٹس تھے، سیمپل تھے، ہیومن بینگ پرفیکٹ تھے. میرا آپ سے سوال ہے کہ وہ جس قوم میں آئے، کیا ان سے تمام کے تمام لوگ خوش تھے؟ بہت بڑے بڑے دشمن تھے. تو میرا ایک سوال تھا، وہ کس چیز کو اہمیت دیتے تھے؟ وہ صرف اپنی ان ویلیوز کو اہمیت دیتے تھے. ان ویلیوز میں کچھ لوگ خوش ہوتے تھے تو وہ ان کا شکریہ ادا کرتے تھے، کچھ لوگ خوش نہیں ہوتے تھے تو ان پر محنت کرتے تھے. یہی تھا نا؟ تو ہمیشہ یاد رکھیں، آپ کو اپنے ویلیوز کے ساتھ زندہ رہنا ہے. آپ کو لوگوں کی خوشی اور ناخوشی کے ساتھ زندہ نہیں رہنا. ایک انسان کی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ سب کو خوش کر سکے، لیکن ایک انسان کی کیپیسٹی ہے وہ ویلیوز کے ساتھ زندہ رہے. اگر آپ کی سہیلیاں ہیں، آپ کی ایک ویلیو ہے، آپ ہمیشہ سچ بولتے ہیں. اب اس سچ بولنے میں کچھ خوش ہوں گی، کچھ خوش نہیں ہوں گی. تو کیا کسی کے خوش نہ ہونے پر آپ سچ بولنا چھوڑ دیں گے؟ تو پھر یاد رکھیں، ہم لوگوں کی زبانیں نہیں پکڑ سکتے. اگر کوئی میرے بارے میں غلط کہہ رہا ہے، میں اس کو نہیں بدل سکتا، وہ اس کا رول ہے. لیکن جو مجھے کرنا ہے، اپنے آبجیکٹو کو سامنے رکھنا ہے، اپنے مقصد کو سامنے رکھنا ہے، اپنی ویلیو کو سامنے رکھنا ہے. جی سر، کوئی اگر آپ سے برا کرے تو اس کو کتنی دیر تک برداشت کرنا چاہیے؟ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کون. میں ایک بڑا پیاری بات، میں اپنی بات ہی کر سکتا ہوں. انہوں نے کہا کہ کوئی شخص برا کرے تو کب تک برداشت کرے. بڑا پیاری بات ہے، بڑا پرانا فلسفہ ہماری دادی کا ہے، وہ میں سنا. وہ کہتی تھی کہ نہ انسان اتنا میٹھا بنے اور نہ کوئی اتنا کڑوا بنے. اگر آپ یہ سمجھتی ہیں، ایک رسپیکٹ کی ویلیوز ہے اور ایک باؤنڈری لائن ہے. ہر ایک باؤنڈری لائن ہے. The moment you feel like that someone is trying to step onto your shoes, then this is your call. You are not going to accept it. And this you have to tell the other person, respect your boundaries and I will respect mine. That's what it is all about. It doesn't mean کہ ہم اتنے submissive ہو جائیں کہ ہم پہ کوئی ظلم بھی کرتا رہے تو ہم چپ کر کے سہتے رہیں کہ وہ ظلم کرنا نہیں. دیکھیں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگنور کرنے کی دو تین چیزیں. ایک وہ ہے جہاں پہ آپ کے قانونی اور ریلیجس رائٹس ہیں، کیوں آپ اگنور کریں گی وہاں؟ کیوں آپ ظالم کو ظلم کا موقع دیں گی؟ ایک وہ چیز ہے جو پرسنل لیول پہ، جیسے مجھے ایک واقعہ بہت پسند آیا معاف کر دینے کے حوالے سے. بہت میں انسپائرڈ ہوا میں نے جب وہ سنا. حضرت امام زین العابدین کے سامنے ایک شخص آیا تو آنے کے بعد ان کو سامنے سے گالیاں دینی شروع کر دی، سامنے فیس. تو آپ نے رخ اس طرف کر لیا جیسے سنائی نہیں، تو وہ شخص تنتناتا ہوا دوسری طرف آیا اور یہاں سے گالیاں دی. آپ نے رخ اس طرف کر لیا. وہ جب وہ بہت زیادہ بھڑک گیا تو ادھر سے آ کے اس نے ایسے کہا تجھے گالیاں دے رہا ہوں تجھے. تو آپ نے پتہ کیا جواب دیا؟ نے کہا میں بھی تو تجھے ہی معاف کر رہا ہوں. انسانیت کی یہ عظمت وہ ہے. لیکن اب ہم یہ سمجھتے ہیں معاف کر دینا اور بات. لیکن ہم میں سے دیکھا ہے بہت سارے ہمارے لوگ زندگی میں کیا کرتے ہیں، بہت بڑا بڑا بوجھ اپنے سینوں پر اٹھا کے رکھتے ہیں. جیسے میں کہوں کہ آپ کے اوپر 10 kg کا بوجھ لگا ہو اور کوئی آپ سے دوڑنے کو کہے تو آپ نہیں دوڑ سکتے، بوجھ آتے. ماضی کی تمام اس طرح کے واقعات جس میں ہم اپنے دل میں گرج رکھ کے چل رہے ہوتے ہیں، وہ ایک بہت بڑے بوجھ کی طرح ہمارے اوپر ہوتے ہیں، جو ہمیں ڈریگ کرتے ہیں پیچھے کی طرف، جو ہماری انرجیز کو سیپ آؤٹ کرتے ہیں، جو ہمیں لیس انرجی کرتے ہیں. اس میں کیا کرنا چاہیے؟
ایک स्टेप मैंने अपनी बुक में एक चीज लिखी, मैंने कहा फर्स्ट फॉरगिव योरसेल्फ। सबसे पहले जो शख्स जो माफी चाहता है अपनी गलतियों पर, उसको आप रोज शीशे में आईने में देखते हैं या देखती हैं, ये वो शख्स है जो सबसे पहले आपसे माफी चाहता है अपनी गलतियों पर, अपने आप को माफ करने से। किसी से आप उस वक्त कैपेसिटी में आते हैं लोगों को मोहब्बत देने में जब आप खुद अपने आप से मोहब्बत करते हैं। अपने आप को एक्सेप्ट करें एज ए पैकेज डील। अगर आपके अंदर पॉजिटिविटी है और कुछ नेगेटिविटी है, फर्स्ट एक्सेप्ट करें, क्योंकि जब आप अपने आप से मोहब्बत करते हैं और अपने आप पे शुक्रिया अदा करते हैं रब का जिसने आपको पैदा किया, आप कैपेसिटी हासिल कर लेते हैं पूरी दुनिया में मोहब्बत बांटने की। आपको पता है जो क्रिमिनल्स होते हैं उनके अंदर क्या फीचर होता है? अगर कभी आपको मौका मिले जेल खाना जाके उसमें जाने का और कभी इंटरव्यू सुनने का और बात करने का, ये वो लोग होते हैं जो सबसे ज्यादा हेटेड अपने आप के साथ करते हैं और उनकी नफरत इतनी बढ़ जाती है जिस नफरत को वो फिर मुआशरे में फैलाते हैं। तो मैं ये कहूँगा माफी के हवाले से अपने आप को माफ करें और ये तय कर लें कि मेरे साथ जिंदगी में मेरे पास में जिसने जो कुछ मेरे साथ किया, अभी कर रहा है और आइंदा कोई करेगा, मैं सबको माफ करूँ। जब आप ये दिल से कह लेंगे आपको ऐसा लगेगा कि टनों वजन आपसे उतर गया। जब ये वजन उतर गया तो आप हल्के फुल्के हो गए, फिर आप जिंदगी में चलते चले जाएं और अपने मकसद की तरफ चलते चले जाएं। देखिए जिंदगी में जब हम चलते हैं तो हमें कभी सीधा रास्ता नहीं मिलता। हम रास्ते में आ रहे थे तो कहीं खुदाई हो रही है तो डेटरेंस आते हैं, तो हम ये थोड़ी करते हैं कि यार ये जब तक ये रास्ते से नहीं हटेगा मैंने तो इसी रास्ते से गुजरना। कभी ऐसा होता है? हम क्या करते हैं, हम रास्ता बदल लेते हैं क्योंकि हमें मंजिल तक पहुंचना है। तो हम जिंदगी में ऐसा क्यों करते हैं? जब हमारी जिंदगी में कुछ ऐसे लोग जो डेटरेंस की तरह हमारे सामने आ जाते हैं तो हम क्यों उनसे भिड़ने लगते हैं? हम क्यों अपना वक्त जाया करते हैं उन लोगों के साथ? हम क्यों नहीं अपना रास्ता निकालते कि हमें जिस मंजिल की तरफ पहुंचना है, हमें उस मंजिल की तरफ निकलना है। जिसको ये फलसफा समझ आ गया उसकी जिंदगी आसान हो जाएगी। जी मैं बताऊं जी। आपने आंसर दे दिया अपने जो सवाल में, क्यों? आप खुद इस तजर्बे से गुजरे हो भाई। हमें से जब आपने पहली दफा बाइसिकल चलाई थी तो आपने क्या पहली दफा बहुत परफेक्शन से चलाई थी? कितनी दफा आप गिरे थे? नातादाद दफा। फिर आपके फेलियर ने आपको सिखाया कि आपको कैसे चलाना है। तो जब जिंदगी के इस तजर्बे को आपने फेलियर से हासिल किया तो दुनिया का हर तजर्बा आपको फेलियर के बाद कुछ ना कोई नई चीज सिखाएगा। मुझे अब यहाँ पे किसी भी गोल को अचीव करने के लिए आपके पास सिर्फ डिटर्मिनेशन का होना ही जरूरी है या उसके लिए अपॉर्चुनिटी की भी मतलब जरूरत होती है? क्योंकि सर मेरा एम है कि मैंने साइंटिस्ट बनना है, लेकिन मेरे पास ऐसी अपॉर्चुनिटी कैसे? राइट, मेरा ख्याल है हम एक क्वेश्चन लास्ट ये और एक और मैं क्वेश्चन दूंगा, उसके बाद हम कंक्लूड करेंगे। मैं इनका आंसर देता हूँ। जिंदगी में जिंदगी में आपने कहा कि हमें सक्सेस अचीव करने के लिए सिर्फ एबिलिटी आपने कही, डिटर्मिनेशन, और क्या उसके साथ अपॉर्चुनिटी। मैं आपसे एक सवाल करता हूँ, जब आप किसी चीज को अपनी जिंदगी का मकसद बना लें तो क्या आप सिर्फ मौके की तलाश करेंगे या मौके खुद क्रिएट करेंगे? मैं आपको एक हाइपोथेटिकल वाकया बताता हूँ। हाइपोथेटिकल, मेरे दफ्तर के बाहर एक सिक्योरिटी गार्ड, मैं रोज निकलता था, उससे मुलाकात होती थी। मैंने एक दिन उससे मजाकन पूछा, मैंने कहा कि यार तुम यहाँ हो यूएई में, मैं तुमसे सवाल कर रहा कितनी तनख्वाह कमाते हो? उसने कहा जी मैं 1200-1500 दिरहम कमा लेता हूँ महीने के। तो मैंने कहा यार अगर तुम किसी से कहो कि 20,000 दिरहम मुझे आज कोई कर्जा दे दे तुम्हें मिलेगा, तो वो हंस पड़ा। उसने कहा जी 20,000 यहाँ तो कोई 200 का एतबार नहीं करेगा, तो आप कह रहे हैं 20,000 दिरहम। तो मैंने कहा अच्छा मैं तुम्हारे साथ एक थोड़ा सा चेंज करता हूँ सिनेरियो को, फिर मुझे आंसर देना। मैं तुमसे सवाल ये करता हूँ, तसव्वुर कर लो हाइपोथेटिकली कि तुम्हारी वालदा बहुत सख्त बीमार है पाकिस्तान में, डॉक्टर की तुम्हें सुबह कॉल आई, उसने कहा कि भाई शाम 6 बजे तक अगर आप हमें 20,000 दिरहम पहुँचा दें तो हम आपकी वालदा की जान बचा सकते हैं। मैंने कहा मैं सवाल दोबारा दोहराता हूँ, 20,000 दिरहम इकट्ठे कर लो। उसको तो रंग बदल गया। मैंने कहा सर 20,000 भी इकट्ठे कर लो, आई कैन डू इट। तो मैंने उससे सवाल किया, मैंने कहा पहले में क्या था?
پہلے میں اس کے پاس اتنی کمپیلنگ ریزن نہیں تھی, اس کے پاس ڈٹرمینیشن نہیں تھی. دوسرے میں اس کے پاس ڈٹرمینیشن تھی, وہی سراؤنڈنگ ہے. اپرچونٹی کہاں تھی؟ اب اس کو اپرچونٹی نظر آنی شروع ہوگی. پہلے میں وہ کیا سوچ رہا تھا؟ پہلے میں سوچ رہا تھا ان کے پاس جاؤں گا, ان کے پاس جاؤں گا, ان کے پاس جاؤں گا, نہیں آیا تو میں کہوں گا نہیں یار کوئی نہیں دیتا. دوسرے میں کیا تھا؟ اس نے کہا یہاں جاؤں گا, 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 کوئی نہیں دے گا, پیر پکڑ لوں گا, کوئی نہیں دے گا تو ہاتھ جوڑوں گا, دروازے کھٹکھٹاؤں گا تو میں حاصل کر لوں گا. زندگی میں جو انسان اپنی اس ڈٹرمینیشن کو حاصل کرتا ہے وہ نیور گیو اپ ہوتا ہے. اس کے سامنے لارجر دین لائف آبجیکٹو ہوتا ہے. اس کے لیے دو آپشن کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہوتا. یا تو وہ کامیاب ہونا چاہتا ہے یا وہ اپنی زندگی کو ختم کرنا چاہتا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جس وقت سامنے آئے, کفار مکہ آئے, دو آپشنز دی, ساری آپشنز دے دی. اگر اس چیز کو چھوڑتے ہو تو یہ ملے گا, یہ ملے گا, یہ ملے گا, یہ ملے گا. کیا آنسر دیا؟ جب چچا نے بھی کہا تو کیا آنسر دیا؟ آنسر یہ دیا چچا اب زندگی کا یہ مقصد یا تو اس پر میری زندگی اور کامیاب ہو جاؤں گا یا اسی میں ختم ہو جاؤں گا. جس انسان کو اپنی زندگی کا جو بھی مقصد چاہے وہ اس کا پروفیشنل لائف ہے, پرسنل لائف ہے, جب ان دو آپشنز کے ساتھ چلتا ہے دوستوں وہ کامیاب ہو جاتا ہے. لیکن جو اپنی سیکیورٹیز کو لے کر چلتا ہے, جو اپنے رسک کو لے کر چلتا ہے, جو اپنے ساتھ طے کر کے چلتا ہے, 4 دفعہ ٹرائی کروں گا نہیں ہوا تو ختم کر دوں گا, وہ کبھی کامیاب نہیں ہوگا دوستوں, کبھی کامیاب نہیں ہوگا. تو زندگی میں جب کوئی گول بناؤ تو اپنی ڈٹرمینیشن دیکھو کہ کون سی ڈٹرمینیشن ہے. میرے لیے ممکن نہیں دوستو, میں چاہتا ہوں اس پیغام کو پوری دنیا میں پہنچاؤں تاکہ لوگ اس کو, میرے بس میں نہیں, میرے بس میں کیا ہے, جتنی میری کیپیسٹی ہے میں اس کو کہتا چلا جاؤں. جس کریٹر کا یہ مشن ہے اس کو پیغام کو خود پہنچ جائے. بس اس ڈٹرمینیشن کو سمجھے. سر یہ لاسٹ آپ بتائیے. سوری میں نے آپ کو کوشچن نہیں سمجھا. اوکے دیٹس ویری گڈ. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جب ہم ریالٹی کی بات کرتے ہیں, میں ہوائی جہاز نہیں تھا, ہوائی جہاز نہیں تھا. ان لوگوں کے ایک ذہن میں کوشچن آیا, انہوں نے کہا کہ اگر ایسا